السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس وقت میں فیشن کلاؤڈ گروپ کی جانب سے الطاف پارک میں یہاں پہ حاضر خدمت ہوں. ہماری ملک کی مایہ ناز بیوٹیشن محترمہ نجمہ فہیم کے یہاں پہ بالر پہ میں موجود ہوں, اور جن کے بالر کا نام ہے دی سیلون اینڈ ایس پی اے, جو کہ بہت ہی اچھی جگہ لوکیشن پہ واقع ہے, ڈگری کالج, ڈی ایچ اے ڈگری کالج پہ واقع ہے. ضرور جوائن کریں. میں یہاں پہ موجود ہوں اور اپنا آنے والا ایونٹ جو کہ میرا ہو رہا ہے ایک شام سارے فیشن میڈیا کے فیشن ڈیزائنر اور فیشن میک اپ آرٹسٹ کے نام ہو رہا ہے, جس کے لیے میں نے ان کو انویٹیشن دی ہے. تو السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک, اللہ کا شکر. خیریت سے ہیں ماشاء اللہ. آپ کے فالوور پہ مجھے آپ کو انویٹیشن دینے کے لیے آنا پڑا. آپ کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں, اللہ کا شکر. تو 27 تاریخ کو جو ہمارا ایونٹ ہو رہا ہے, تو پلیز آپ جوائن کر رہے ہو نا ذرا؟ جی جی انشاء اللہ. اچھا, اس کے بعد بھی ہمارا ایک دوسرا ایک ایونٹ ہو رہا ہے, میک اپ کمپٹیشن, جو برائڈل میک اپ کمپٹیشن ہو رہا ہے. اس کے حوالے سے ہم آپ کی بھی خدمات لیں گے ضرور انشاءاللہ. تو پلیز آپ ضرور جوائن ہوئی ہوا. تو ہمارے فیشن کلب گروپ کی بہت اہم ممبر ہیں ہماری بہن نجمہ فہیم صاحبہ, تو بہت اچھی بیوٹیشن ہے. یقیناً ہمارے بہت سے فیشن کلب گروپ کے لوگوں کا بہت ان سے فائدہ ہوگا, بہت کچھ سیکھنے سمجھنے کا موقع ملے گا ان سے. السلام علیکم.